بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پورے ملک میں احتجاج اور مظاہرے ہو رہے ہیں۔ موجودہ حالات میں پوری امت مسلمہ کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الكافرین پڑھیں۔ اپنی دعاؤں میں 3 مرتبہ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم شامل کر لیں۔ مرد و عورت روزانہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم 500 مرتبہ پڑھنے کا اہتمام کریں۔ روزانہ 100 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں۔ روزانہ صبح و شام کم از کم 100 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھیں۔ تہجد کا اہتمام کریں۔ اللہ تبارک و تعالی سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں۔ انشاءاللہ حالات ضرور بدلیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی پورے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے اور پورے ملک میں امن و امان قائم فرمائے۔